اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اے اللہ، ہمارے سردار اور ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت بھیج۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. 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 اے اللہ، ہمارے سردار اور ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت بھیج۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ اے اللہ، ہمارے سردار اور ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ کی آل پر اور آپ کے صحابہ پر برکتیں اور سلامتی نازل فرما۔ آمین ثم آمین۔